बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अन्न नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कान यअतकिफुल अशरल अवाखिर मिन रमज़ान हत्ता तवफ़्फ़ाहुल्लाह सुम्मा तक़फ़ अज़वाजुहु मिन बादिही मुत्तफ़क़ुन अलैह। रमज़ान मुबारक की बाबरकत सातें जारी हैं और रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा आने वाला है और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सालों को छोड़कर हमेशा इस आखिरी अशरा में एतिकाफ़ फरमाया। एतिकाफ़ का लुग़वी माना रोकना, ठहरना और लाजिम पकड़ना और किसी भी शय के हुसूल में आगे बढ़ना है। और शरीयत की इस्तिलाह में एतिकाफ़ से मुराद रोज़े की हालत में मस्जिद जमाअ में जिसमें बाजमात नमाज अदा की जाती हो उसमें अपने आप को रोक के रखना ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा का हुसूल हो और वो गुनाहों से अपने आप को बचाकर सिर्फ़ इताअत खुदाबंदी और उसके रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस पैगाम पर, इस दीन मुबीन पर अपने आप को अमल पैरा होने के लिए रोक के रखे और इस प्रैक्टिस के ज़रिए से अपने आप को गुनाहों से बचाए। उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा एतिकाफ़ फरमाया करते थे रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा में। और चूँकि लैलतुल क़द्र भी आखिरी अशरा की सात रातों में है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रमज़ान मुबारक को जो अज़मत और शरफ़ और मकाम बख्शा कि ये कुरान मुक़द्दस के नुज़ूल का महीना है और इसमें लैलतुल क़द्र में कुरान मुक़द्दस को नाज़िल किया गया। तो लैलतुल क़द्र को 5 ताक रातों में तलाश करने का हुक्म सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। क्योंकि वो लैलतुल क़द्र वो अज़ीम रात है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल करम और एहसानात की इस कदर बारिश होती है कि मालिकुल मुल्क ने उसको लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर कि उसको 1000 महीने की अफजलियत अता फरमाई गई है। यानी 1000 महीने की इबादत से भी उसको अफजल करार दिया गया। तो इसलिए मोमिनीन के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो खुसूसी करम फरमाया उस लैलतुल क़द्र की तलाश में आखिरी अशरे की में एतिकाफ़ करें ताकि उस एतिकाफ़ के ज़रिए से लैलतुल क़द्र की भी तलाश की जाए और अपने आप को उस इबादत का इस तरह से आदी बनाया जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इताअत के कामों में इंसान अपने आप को मशगूल व मसरूफ़ करे। इसकी मिसाल एतिकाफ़ की ऐसे ही है कि जब मांगने वाला किसी से जाके कोई सवाल करता है तो एक मर्तबा सवाल करे, वो चाहे तो देने वाला दे दे और ना दे तो वो फिर वहाँ से आगे कूद कर जाता है कि मिले या ना मिले, बस एक वक़्त की सदा होती है और सदा पर जवाब आ जाए तो भी ठीक है, ना आए तब भी ठीक है। लेकिन एतिकाफ़ करना वाला वो बंदा मोमिन है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत के दरवाज़े पे जाके बैठ जाता है। वो देने वाला तो अपने पास आने वाले और अपने दरवाज़े पे सवाल करने वाले को कभी भी खाली वापस नहीं मोड़ता, वो तो बल्कि बुलाता है और जितना ज़्यादा मांगने वाला ज़्यादा मांगे तो वो उससे भी ज़्यादा देता है। लेकिन
اس میں خاص چیز یہ ہے کہ یہ اس سوالی کی طرح بیٹھنا ہے جو صرف ایک مرتبہ 2 مرتبہ یا چند مرتبہ سوال نہیں کرتا، بلکہ آپ کے دروازے پہ بیٹھ رہتا ہے کہ جب تک میری جھولی بھر نہیں دی جائے گی میں یہاں سے ہلوں گا ہی نہیں۔ تو جو شخص اتنی خاص توجہ کے ساتھ اللہ رب العزت کی رحمت کے دروازے پہ جا کے بیٹھے تو اس کو تمہارے کو ملک کبھی بھی خالی واپس نہیں کرتا، بلکہ اتنی رحمتیں عطا فرماتا ہے، اتنے کرم اور اتنے فضل و احسان ہوتے ہیں کہ جس کا شمار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی وسلم ہمیشہ اعتکاف فرماتے۔ ایک دفعہ آپ نے اعتکاف نہیں کیا تو اگلے سال آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 20 دنوں کا اعتکاف فرمایا۔ تو یہ اعتکاف کرنا گویا اللہ رب العزت کی رحمتوں کو سمیٹنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ عالم اسلام اس وقت اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اعتکاف کرنے والے اعتکاف کریں گے، ہمیشہ ان کو یہ پوری امت مسلمہ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں التجا اور دعائیں کرنی چاہیے، اور بیٹھ کر اپنے آپ کو دنیا کے باقی مشاغل سے سائڈ پہ کر کر ان کو روک کر صرف خالصتاً اللہ رب العزت کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے اپنے آپ کو اعتکاف کی حالت میں بیٹھنا چاہیے، تاکہ رات اور دن کی کوئی گھڑی بھی ایسی نہ ہو جو رب ذوالجلال کی اطاعت اور اس کی فرما برداری سے خالی ہو۔ تو مالک الملک ان کے دامن کو کبھی بھی خالی نہیں رہنے دے گا۔ تو ہر ایک کو جو ہے وہ اس یقین کے ساتھ اعتکاف کرنا چاہیے کہ مالک الملک کی بارگاہ میں اس اعتکاف کی صورت میں اللہ کی رحمتوں کو طلب کرنے والا، مانگنے والا کبھی بھی خالی نہیں رہتا۔ دنیاوی گفتگو سے اور دنیا کے کام کاج سے اپنے آپ کو، اپنے تعلق کو توڑنا، یہ اصل میں اعتکاف ہے۔ قرآن و حدیث اور تسبیحات، اللہ رب العزت کا کلام، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات، ان کی تعلیم و تعلم، یہ کسی صورت بھی ممنوع نہیں ہوتا، یہ سارا اسی کی خاطر بلکہ بیٹھتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ جاری رہیں۔ صرف دنیاوی مشاغل، دنیاوی گفتگو، دنیا کے ساتھ تعلق، دنیا کے ساتھ تعلقات، لوگوں کے ساتھ میل جول، دنیاوی امور میں گفتگو، ان سے پرہیز کر کے صرف خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر اس بیٹھنے کو روزے کی حالت میں آخری رمضان مبارک کے عشرہ میں بیٹھنا، یہ سنت اعتکاف کہلاتا ہے۔ تو ایک اعتکاف واجب ہوتا ہے جو کوئی نظر مانے، اور ایک اعتکاف سنت ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آخری رمضان مبارک کے عشرے میں بیٹھے، اور ایک مستحب اعتکاف ہے جو روزے کی حالت میں 1، 2، 4، 7 کچھ وقت کے لیے جو اعتکاف کرے۔ ایک اس مستحب اعتکاف کی ایک یہ شکل بھی ہے کہ انسان مسجد میں داخل ہوتے ہوئے اعتکاف کی نیت کرے، تو جتنی دیر مسجد میں رہے اپنے آپ کو معتکف سمجھے کہ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دنیا سے کا تعلق توڑ کر صرف مالک کی رضا کی خاطر اس کی بارگاہ میں بیٹھا ہوں۔ تو جتنی دیر وہ مسجد میں رہے اتنی دیر وہ معتکف رہے گا، اور جب وہاں سے نکلے تو اس کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ سارا مدار جو ہے وہ صرف نیتوں پر ہے۔ تو اگر کوئی سنت اعتکاف نہ بیٹھ سکے تو مستحب اعتکاف بیٹھ لے۔ مستحب اعتکاف کی بھی یہ ایک شکل مسجد میں صرف داخل ہوتے ہوئے محض نیت اعتکاف کر کے بھی اس کے اجر و ثواب کا مستحق بنا جا سکتا ہے۔ تو ہر ایک کو کم از کم اس اعتکاف کو تو ضرور کرنا چاہیے۔ سنت اعتکاف کی اگر توفیق نصیب ہو تو بہت بڑی بات ہے۔ اللہ رب العزت امت مسلمہ کے حال پر کرم فرمائے، اور امت مسلمہ کو اتفاق، اتحاد اور اپنی اطاعت کا اس طرح سے نور عطا فرمائے کہ ہم
کہا اپنے مالک کی رضا کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں، تو یہ گناہوں کو ترک کرنا، اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری کے راستے پر چلنا، اللہ رب العزت ان کے لیے اپنی رحمتوں کے خاص دروازے کھولے گا اور ان کے من کو عادی بنا دے گا کہ وہ دنیا کے مشاغل کو جو ہے وہ اپنے اوپر سوار نہیں ہونے دیں گے، بلکہ ان کو تابع کریں گے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں۔ اور یہی بندہ مومن کی شان ہے، یہی بندہ مومن کی پہچان ہے، اور یہی بندہ مومن کی زندگی کا مقصد ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی اطاعت اور اپنی فرمانبرداری کے راستے پر چل کر اپنے آپ کو راضی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے ذریعہ اس اعتکاف کو بنائے، اور عالم اسلام کے جو مسائل اور اس وقت جو مصیبتیں عالم اسلام پر نازل ہوئی ہیں رمضان المبارک کی ان بابرکت ساعتوں میں، اعتکاف کرنے والوں کی عبادت و ریاضت کے صدقے میں مالک الملک عالم اسلام پر اپنا خصوصی کرم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔